रंगों से दिल की बात करना, सुरों से जज्बात का इजहार करना, यह है लियारी से ताल्लुक़ रखने वाली उस्मा हया बलोच, जिनकी आवाज़ का जादू सोशल मीडिया पर चल रहा है। Each day I live, I want to be a day to give the best of me। گلوکارہ بننے تک کے سفر میں عظمیٰ نے کئی نشیب و فراز کا سامنا کیا پر مسلسل آگے بڑھتی رہیں۔ پہلے سے میں گا بھی رہی تھی لیکن میں نے جاب کے لیے اپلائی کیا تھا۔ اس طرح سے جب جاب نہیں ملے تو پھر میں نے سنگنگ کا آغاز کیا، اور سنگنگ میں جو ہے مجھے اتنا مل جاتا ہے کہ کم سے کم میں کسی سے مانگ نہیں رہی ہوں۔ گائکی کی باقاعدہ تربیت حاصل کرنا عظمیٰ کے لیے مشکل ترین فیصلہ تھا۔ سب نے یہ بات جو ہے قبول ہی نہیں کی ہے کہ میں گانا گاؤں۔ بہت سے لوگ ابھی تک بھی اس مطلب کہ ان کو زہر لگتا ہے میرا گانا گانا، اور وہ اس کو پیتے جا رہے ہیں۔ مناسب پلیٹ فارم نہیں ملا تو انہوں نے سوشل میڈیا پر اپنا البم ریلیز کر دیا۔ نوجوان گلوکارہ اب تک انٹرنیٹ پر اپنے 3 میوزک البمز ریلیز کر چکی ہیں جنہیں روز بروز عوامی پذیرائی بھی مل رہی ہے۔ کراچی سے تعلق رکھنے والی ہونہار اور قابل نوجوان عظمیٰ حیا، جن کی خواہش ہے کہ وہ اپنی آواز اور فن مصوری کے ذریعے محبتوں کے پیغام کو عام کریں۔ کیمرامین راہب علی کے ساتھ اکرام مجاہد، بیگ آپ نیوز، کراچی۔